بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شب جمعہ میں یہ پانچ درود شریف ضرور پڑھیں. اللہ تعالیٰ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے خوش اور راضی ہوں گے. پیارے دوستو، یہ پانچ درود شریف ضرور یاد کریں اور شب جمعہ میں کثرت کے ساتھ پڑھیں. انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ حضرات کو دنیا و آخرت کی کامیابی نصیب فرمائے گا. پیارے دوستو، وہ پانچ درود شریف سماعت فرمائیے. نمبر ایک، اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم. نمبر دو، صلى الله على محمد. نمبر تین، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. نمبر چار، صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. نمبر پانچ، صلى الله على محمد النبي الأمي.